میرج سٹار ٹی وی کے معزز ناظرین، میں شکیل احمد آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم۔ ناظرین، آزاد کشمیر میں 12 سالہ بچی کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ ناظرین، قتل کے بعد لاش برہانہ حالت میں گٹر میں پھینک دی، ملزم گرفتار۔ ناظرین، تفصیلات میں جانے سے قبل آپ سے ہماری التماس کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجیے گا۔ ناظرین، خبر کی تفصیلات کچھ یوں ہیں کہ عباس پور آزاد کشمیر میں قتل کی لرزہ خیز واردات، 12 سالہ بچی قتل، لاش گٹر سے برآمد۔ ناظرین، 12 سالہ حلیمہ زائد کو قتل کر کے گٹر میں پھینکا گیا، ملزم کی نشاندہی پر لاش برآمد۔ ناظرین، عباس پور ٹنگریاں کے رہائشی سید زائد شاہ کی 12 سالہ بچی 16 اگست کو گھر سے لاپتہ ہو گئی تھی۔ ناظرین، جس کی ایف آئی یار تھانہ پولیس عباس پور میں درج کروائی گئی۔ پولیس نے بچی کو اغوا کے شک پر سید محسن مشتاق کو حراست میں لیا گیا۔ ناظرین، دوران تفتیش محسن مشتاق نے 12 سالہ بچی کو قتل کرنے کا اعتراف کر لیا۔ قاتل بچی کا حقیقی رشتہ بتایا جاتا ہے۔ ناظرین، ملزم کی نشاندہی پر معصوم بچی کی برہانہ حالت میں تشدد زدہ نش برآمد کر لی۔ محسن مشتاق نے حلیمہ زائد کو قتل کر کے نش گٹر میں پھینک دی تھی۔ پولیس نے لاش برآمد کر کے ٹی ایچ کیو ہاسپٹل عباس پور منتقل کر دی۔ ناظرین، معصوم بچی کا قاتل محسن مشتاق پولیس کی حراست میں ہے۔ 16 اگست سے لاپتہ بچی کی تلاش جاری تھی، ملزم کو شک کی بنیاد پر گرفتار کیا گیا۔ ملزم محسن مشتاق کی عمر 40 سے 45 سال بتائی جاتی ہے۔ ناظرین، آپ اس افسوسناک واقعے کے حوالے سے اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کر سکتے ہیں، اور مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اور اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دیجیے گا اجازت۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔